الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. جس دی مثال کوئی نہیں او سوہنا بے مثال محبوب جیڑا رب دا او آمنہ دلال. جس دی مثال کوئی نہیں او سوہنا بے مثالے محبوب جیڑا رب دا او آمنہ دلالے. ساڑھے جے آسیاں لئی کرتے رہے اوزاری ساڑھے جے آسیاں لئی کرتے رہے اوزاری امت لئی رو رو ساری رات جس گزاری فلکات جا کے وی جسنو امت دار آخیالے محبوب جیڑا رب دا سونا آمنہ دلالے. جس دی مثال کوئی نہیں او سونا بے مثالے محبوب جیڑا رب دا سونا آمنہ دلالے. اللہ دا قرآن کی اعلان کر فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ بإذنہ وسراجا منیرا. فرمایا ہے نبی جی اساں کو شاخت بنایا مبشر بنایا نذیر بنایا داعی الی اللہ بنایا سراج منیر بنایا سونیا کو چمکدا ہویا آفتاب تے مختاب بنایا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا جمال رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام دا حسن بلا تمہید چند منٹ گزارشات کرنا چاہنا توجہ کرنا دھیان کرنا. میرے
پیغمبر सलाम नो 1400-1500 साल हो गए इस दुनिया तो रिखलत फरमाया। आप अपनी कबर के अंदर आम न कर देने। मैं एक हदीस पाक दी रोशनी के अंदर तुहाडे सामने एक बात रखना चाहना वा। बड़ी तवज्जो दे नाल बड़ी मोहब्बत दे नाल बात समात फरमाना। बरादरे मोहतरम मुबल्लिग़े इस्लाम खतीबे इस्लाम जानशीने हज़रत हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला शेखपुरी हाफिज़हुल्लाह हाफिज़ अब्दुर रहमान शेखपुरी हाफिज़हुल्लाह उन्होंने मेरे ज़िम्मे जिहड़ा उन्वान लगाए अल्लाह यकीनन नबी पाक दी मोहब्बत दे अंदर नबी पाक दे प्यार दे अंदर ये उन्वान मेरे ज़िम्मे लगाया गया। मैं एक हदीस दी रोशनी दे अंदर दो चार बातें रखना चाहना। मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो व सलाम फरमाते ने मेरी उम्मत दा ओ बंदा सब तो ज्यादा मेरे नाल प्यार करेगा। मेरी उम्मत दे ओ बंदे सब तो ज्यादा मेरे नाल प्यार करनगे मेरे बाद यानी नबी पाक दे जान दे बाद। अल्लाहु अकबर अल्लाह ओ कौन होणगे ते उन्हां दे प्यार दा आलम किवें होएगा। नबी पाक ने सलातो व सलाम फरमाते ने ऐसे लोग होणगे जिहड़े जानगे साडा माल भी कोई ले लवे साडा अखलो अयाल भी रुड़ जाए साडा माल भी रुड़ जाए बस नबी पाक दा दीदार हो जाए सोने दी ज़ियारत हो जाए सोने दा मुखड़ा वेख लईए। मैनू रब दी कसम ए मेरे पैगंबर दा हुस्न ए मेरे पैगंबर दा जमाल 1500 साल बाद नबी पाक दे खत्तां दा जिक्र हुंदे लोग तड़प जांदे ने। आप दियां जुल्फां दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। आप दी पेशानी दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। आप दे होंठां दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। आप दे रुखसार दा तज़किरा हुंदा है लोग तड़प जांदे ने। नबी पाक दे सीने दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। नबी पाक दे मदीने दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। मेरे पैगंबर दे पसीने दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। नबी पाक दे मक्के दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। नबी पाक दे मदीने दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। आप दी रिसालत दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। आप दी नबुव्वत दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। मेरे पैगंबर सलातो व सलाम दे कमाल दा तज़किरा हुंदे लोग तड़प जांदे ने। नबी पाक दे हुस्नो जमाल दा तज़किरा हुंदा लोग तड़प जांदे ने। ज़्यादा बातां नहीं आइए एक हदीस सुनाना चाहना वा इंशाअल्लाह सुन के इमाम तादा हो जाएगा। असी किस पैगंबर दा कलमा पढ़े किस पैगंबर दी खत्मे नबुव्वत दा दिफा करदे फिरने आ किस पैगंबर दी अज़मत ते खुरमत दी गल करदे फिरने आ। तवज्जो करना नबी पाक दे सहाबी हज़रत तारिक बिन अब्दुल्ला बहारबी रज़ी अल्लाहु तआला को बयान करदे ने ऐ करके साडा काफिला चलदा चलदा मदीना पाक दे करीब पहुंचिए। इथे जाके असी डेरे लगा देते ने खरीदो फरोख्त दे सिलसिले दे अंदर साडा काफिला है। इसे दौरान असी वेखिया एक खूबसूरत इंसान है जो साडे काफिले दे करीब आ गए। इन्हें सफेद रंग दियां दो चादरां नहीं आईयां ने। अल्लाहु अकबर साडे करीब आके कहन लग्या और काफिले वाले हो किवें आए जे की लैन आए जे किस सिमन दे अंदर आए जे। काफिले वाले कहन लगे असी खरीदो फरोख्त दे सिलसिले दे अंदर आए हां फला मुकाम तो आए हां। अल्लाह ध्यान करना तवज्जो करना बड़ी कीमती बात अल्लाह कदर ते तारिक रज़ी अल्लाहु तआला को फरमांदे ने। नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम कहन लगे ऐ जेड़ा सुरख ऊंट है तुहाडे कोल ए ऊंट जरा दसो ना फरोख्त करने बेचने के नहीं। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना ते काफिले वाले कहन लगे असी फरोख्त करने। नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम ने फरमाया दसो ना कितनी कीमत लोगे। ए कहन लगे असी इतनियां खजूरां लवांगे ऊंट दे बदले दे अंदर सौदा तय हो गया। नबी पाक ने ऊंट दी रस्सी पकड़िए मदीना पाक चले गए ने। साडियां अखां तो जलोए ने नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम। हुण असी आपस दे अंदर एक दूसरे नाल गल्लां कर लगे हां यार एडा ऊंट कीमती ऊंट इस अजनबी बंदे दे हवाले कर दिते ना पता पुछिया जे ना नाम पुछिया जे ना एड्रेस पुछिया जे। एडा कीमती ऊंट लगदे साया हो गए एदे पैसे कौन अदा करेगा। एक दूसरे नूं असी मलामत करदे पे एक दूसरे नूं असी ताने देंदे पे तू क्यों नहीं
پوچھ لیا تو کیوں نہیں پوچھ لیا کیونکہ نبی پاک دیاں مٹھیاں گلاں دے اندر آپ دے حسن و جمال دے اندر اسی اس قدر مگن ہو گیا سونے دا نام پتہ تے ایڈریس پوچھنا ہی بھول گیا اسی آپس دے اندر گلاں کردے پے ہاں تے ایتھے ایک بی بی بیٹھی ہے کہندی ہے چپ کر جو اس بندے دے بارے گل کوئی نہ کرو او دے بارے کوئی زبان نہ کھولو او دی گارنٹی میں دینی ہاں او دی ضمانت میں دینی ہاں قافلے والے کہنے لگے بی بی تو انہوں جاننی ہے کہندی میں جان دی تے کوئی نہیں لیکن تسی او دے نال اونٹ دا سودا کر دے پیسوں تے میں او دا مکھڑا ویندی پیسا میں او دیاں زیارتاں کر دی پیسا میں او دا دیدار کر دی پیسا تے میرا یقین ہے ایڈے خوبصورت چہرے والا بندہ دغاباد نہیں ہو سکتا ایڈے خوبصورت چہرے والا بندہ دھوکے بعد نہیں ہو سکتا اے میں نے قرآن کہندا پیا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا فرمایا سونیا اساں تانوں چمکدا ہویا آفتاب بنائے چمکدا ہویا سورج بنائے پھر ہویا کیے ادھر شاماں پہ گئیاں نے صحابی کہندے نے سی پریشان لگدا ہے سانوں ساڈے اونٹ تے پیسے نہیں ملن گے شام پہ گئیے ادھر گان والا آیا آ کر کے نے سلام کے آئے تے کہندا ہے مینوں نبی پاک نے بھیجیے اے تواڈے اونٹ دی قیمت دیاں کھجوراں نے تے اے دے اندروں جنہ کھانا جے کھا لو جنیاں کھجوریں استعمال کرنیاں نے کر لو پاک دے اندر وزن کیتا جائے گا فرما دے نے اسی رج رج کے کھجوراں کھا بھی لیاں نے اپنے کھان واسطے بچا بھی لیاں نے جڑے اونٹ دی قیمت ہے ہوئی سی کھجوراں دی وہ بھی وزن پورا کر لے آئے تے جدوں نبی پاک علیہ السلام دی سیرت ویکھی نا میرے پیغمبر علیہ السلام دا حسن و جمال تے آپ دا کردار ویکھیا نا تے خطر تے تارک فرماندے نے سارے قافلے والے مجبور ہو گئے نبی پاک دی زیارت کرن واسطے مدینہ پاک دے اندر جان واسطے سارے قافلے والے مدینہ پاک دے اندر گئے نے اللہ کو اکبر میرے پیغمبر دا حسن و جمال تکیے نبی پاک دے دیوانے ہو گئے نے میرے پیغمبر دے پروانے ہو گئے نے کیوں نہ ہوندے او صورت جگانو سونی سیرت قرآن لوگو صورت جگانو سونی سیرت قرآن لوگو صورت جگانو سونی سیرت قرآن لوگو فلکوں فرشتے آئے بڑھ کے دربان لوگو صورت جگانو سونی نام دا بیٹا علی موٹے تے کملی کالی ختم نبوت والی رب تو گئے شان پالی جس تے درود پڑھدا جس تے درود پڑھدا آپ رحمان لوگو کو سبحان اللہ اور مر جو مدینے جا کے ذرا تمہیں اچھو کے کھچ کے کو سبحان اللہ ایک باری دوبارہ محبت کو سبحان اللہ اگلا میں جملہ سنانا ہے انشاءاللہ تسی آپ ہی تڑپ جانا ہے آپ سبحان اللہ کہہ دینی ہے اللہ صورت جگانو سونی سیرت قرآن لوگو صورت جگانو سونی اور معراج والی سلیمان جے تختہ والے رات معراج والی سلیمان جے تختہ والے سب وچ کھڑائے اللہ یوسف جے بختہ والے کلے نو
مسلا دے کے کلے نو مسلا دے کے آقا نو مسلا دے کے کیتا امام لوگو سورت جگانو سنی سیرت قرآن لوگو اور جابر دی گانڈی وچوں مجمع جاوڑ والا جابر دی گانڈی وچوں مجمع جاوڑ والا جابر دی گانڈی وچوں مجمع جاوڑ والا تراسوان دا ٹائم آوے امت بخشاوڑ والا صدیق تے فاروق لالہ صدیق تے فاروق لالہ صدیق تے فاروق لالہ ونڈن گے جام لوگو سورت جگانو سونی سیرت قرآن لوگو اللہ دا قرآن کی اعلان کر رہے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا حضرت برائے بن عازب رضی اللہ تعالیٰ فرماندے نے میں نبی پاک ورگا سونا پوری کائنات دے اندر نہیں ویکھیا اللہ دی قسم درجنوں حدیثاں کئی قرآن پاک دی آیتاں کئی سیرت دے واقعات نبی پاک دے حسن و جمال نو بیان کر دے نظر آندے نے اللہ تعالیٰ سونے دی سیرت آپ دی صورت دے مطابق زندگی بسر کرن دی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ